सदायती सबका बुकन बासे का जेही तेही ज़ात जी जुम्बश काने जा मूसी हले साज achievement हो न करे. Start with those verses of Hazrat Shah Abdul Latif Bhittai which truly depicts the theme of my life. और ये वही verses हैं जिनमें हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई फरमा रहे हैं कि सदायती सबका बुकन बासे का मीन्स साथ तो सब चलना चाहते हैं लेकिन किसी में भूख बर्दाश्त करने की सख्त नहीं होती. और भूख यहाँ पर सिम्बॉलिकली लाइफ की हार्डशिप्स के लिए यूज़ किया गया है. जेहियत ही ज़ात जी जुम्बश काने जा मीन्स ऐसी वैसी ज़ात का ये काम नहीं है. यहाँ पर कमिटेड सोल्स जो हैं वही काम आते हैं. मूसी हले साज अचीवमेंट हो न करे, मेरे साथ वही चले जो अपनी जान की परवाह ना करे. तो मेरा ख्याल है ये हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई की वर्सेस जो हैं वो ऐसा समझ लें कि मेरी लाइफ की एक मैनिफेस्टो वर्सेस मुझे फील होती हैं. तो इसलिए मैंने स्टार्ट इनसे किया. Well, I'm Salar Latif. I'm Karachi-based freelance writer, thinker and independent entrepreneur. और आई बेस इन कराची. चूँकि एक करियर काउंसलिंग के हवाले से मेरा शोबा रहा है तो मैं बड़ा प्रिसाइजली आपके साथ मुख्तसर तौर पर वो शेयर करना चाहूँगा कि मैं एक इंडिपेंडेंट एंटरप्रेन्योर हूँ. लेकिन आई स्टार्टेड फ्रॉम CSS टू सर्च फॉर माई करियर. मैंने CSS में मैं अपियर हुआ था लेकिन आई कुड प्राउडली नॉट क्रैक द एग्ज़ाम. और प्राउडली का वर्ड मैं बड़े इन्वर्टेड कॉमास में यूज़ करता हूँ बिकॉज़ हमारे मुल्क का जो सिस्टम है उसमें जो गवर्नमेंट जॉब्स हैं जिस तरह से वो तहस नहस कर रही हैं, एक इंसान को पर्सनल लाइफ उसकी डिस्टर्ब हो रही है. मेरा ख्याल है कि एक 21st सेंचुरी है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का दौर है, तो इसमें तमाम इंडिविजुअल्स को अपने रास्ते खुद बनाने चाहिए. मैं इस चीज़ को अपोज कतन नहीं कर रहा कि हमें CSS में अपियर नहीं होना चाहिए बिकॉज़ ये एक मेरी पर्सनल थॉट है जो मैंने एक्सप्रेस की. लेकिन मेरा कतन मकसद ये नहीं है कि मैं उसको इम्पोज करूँ दूसरों के ऊपर. लेकिन हाँ, इस तनाज़ुर में हमें ये चीज़ भी देखनी होगी कि विद द पैसेज ऑफ टाइम जो कमीशन के एग्ज़ाम्स हैं, ख्वाह वो PCS हो, CSS हो, उनमें आप देखें कि क्राउड बढ़ता चला जा रहा है और वो जो स्टूडेंट्स हैं उनकी तादाद बहुत ज़्यादा हो रही है जबकि पासिंग रेशो जो है, आई एम टॉकिंग अबाउट CSS पर्टिकुलरली, वो बहुत ड्रॉप हो रहा है. तो ऐसे माहौल में मेरा ख्याल है कि वो इंडिविजुअल्स जो दूसरी टेक्नोलॉजीज़ में अपना कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, बेहतर यह है कि उनको अपना रास्ता खुद बनाना चाहिए ताकि वो जो CSS का एक रास्ता है वो मुस्तहिक स्टूडेंट्स के लिए हो और उसमें एक तो क्राउड भी कम हो. ये दिस इज़ व्हाट आई पर्सनली थिंक. मैं किसी के ऊपर इम्पोज नहीं करना चाहता. वेल, तो CSS ना करने के बाद जो है मैं बिजनेस फील्ड में आया एंड आई स्टार्टेड छोटा सा एक जनरल ऑर्डर सप्लायर्स का बिजनेस इन सक्खर और मैं वो वहाँ पर करता रहा. लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम मुझे इस बात का अंदाज़ा हुआ कि अगर मुझे बिज़नेस करना है तो कराची में मुझे बेस करना लाजम है बिकॉज इट्स ओल्ड सिटी ऑफ पाकिस्तान एंड देयर आर मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज़ इन दैट सिटी. तो उसलिए मैं आई मूव टू कराची इन प्रोबेबली 2017. और कराची में वी आर ऑपरेटिंग द बॉयज़ हॉस्टल्स अंडर द बैनर ऑफ यूनाइटेड हॉस्टल और 3 लोकेशंस पर हमारी हॉस्टल्स हैं, क्लिफ्टन, शारा फैसल एंड सफूरा में. और वो बॉयज़ हॉस्टल्स हम रन कर रहे हैं. कराची में जो मेरा बिज़नेस है वो हमने हॉस्टल की तरफ डाइवर्ट कर दिया अलॉन्ग विद माई रनिंग बिजनेस ऑफ जनरल ऑर्डर सप्लाईज एट सक्खर. आई शिफ्टेड दैट बिजनेस टू कराची. लेकिन फिर ये हुआ कि चूँकि 2012 से लेके मैं डिफरेंट डेलीज़ में कंट्रीब्यूट करता आता था. सिंधी डेलीज़, इंग्लिश डेलीज़ में मैं लिखता था, उर्दू ब्लॉग स्पॉट्स पर लिखता था. तो एक जर्नलिज्म का पैशन अंदर में था. लेकिन फ्रेंकली हमें ये चीज़ एडमिट करनी चाहिए कि पाकिस्तान में जर्नलिज्म का वो स्कोप नहीं है और यहाँ पर वो अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती. तो इसके बायस मैंने कभी भी किसी चैनल में अप्लाई वगैरह नहीं किया या मैंने खुद अपॉर्चुनिटी नहीं देखी और मैंने एंटरप्रेन्योरशिप को ही तरजीह दी. लेकिन वक्त के साथ साथ हमने ये चीज़ रियलाइज़ की कि जो YouTube टेक्नोलॉजी है उसने हमें ये मौके दिए हैं कि ना सिर्फ आप अपने उस जर्नलिज्म के शौक़ को पूरा कर सकें लेकिन सिंध और पाकिस्तान में मौजूद तमाम तर ऐसे इंडिविजुअल्स जो पैशन रखते हैं इस फील्ड में लेकिन उनको अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती, हम उनको भी मौका दे सकते हैं. तो इसी सोच का तसलसल था जब 2019 में हमने YouTube चैनल का आगाज़ किया और वी ऑपरेट यूनाइटेड TV एट YouTube. और हमने YouTube चैनल से अपनी जो ये जर्नलिज्म है, मल्टीमीडिया जर्नलिज्म है, उसका आगाज़ किया और ऐसा समझ लें कि अपनी मदद आपके तहत हमने खुद अपने रास्ते बनाए.
اور اس تمام تر سفر میں مجھے قطعاً کبھی یہ فیل نہیں ہوا کہ میں فیلئر ہوں، اور ایسے نوجوانوں کو بالکل بھی یہ فیل نہیں کرنا چاہیے اگر آپ انٹرپرینورشپ کی راہ لے رہے ہیں. بیکاز دیکھیں یہ جو فیلڈ ہے یہ اٹس ون آف دا ڈیفیکلٹ ٹاسک ان دا ورلڈ، بیکاز جو جاب ہے دیٹ از کوائٹ ایزیئر، لیکن انٹرپرینورشپ میں اگر آپ آ رہے ہیں تو آپ کو خود اپنے راستے بنانا ہوتے ہیں، اپنے ملٹیپل ہارڈشپس ہوتی ہیں، تو اس میں یہ چیز میٹر نہیں کرتی کہ اس کے نتائج آپ کو مل رہے ہیں یا نہیں، پرامپٹ نتائج مل رہے ہیں یا نہیں. ہو سکتا ہے کہ اس کے نتائج اگر آپ 2021 میں یو آر بیلنگ دا کیٹ، تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو اس کے نتائج جو ہیں 2027 میں ملیں، 2026 میں ملیں، 2025 میں ملیں، اینڈ بیسڈ آن یور کنٹینیوس اسٹرگل. لیکن جو چیز میٹر کرتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنے اس مقصد کے ساتھ کتنے کمیٹڈ ہیں اور آپ اپنے اس مقصد کے لیے کس حد تک کوشاں ہیں. یہ چیز بہت زیادہ میٹر کرتی ہے. تو اگر اس کے قطع نظر اس بحث سے کہ اس کے نتائج ملے یا نہ ملے، لیکن اگر ہم کمیٹڈ ہیں اور اس راہ پر ہم ڈٹے ہوئے ہیں اور ہمیں اپنی محنت لگن میں یقین ہے، تو آئی تھنک کہ ہم اس میں تقریباً 80% کامیاب ہیں اور ہمیں یہ محنت جاری رکھنی چاہیے. تو اسی سوچ کا تسلسل تھا کہ میں یونائٹڈ ہاسٹلس بھی ہم آپریٹ کرتے رہے، لیکن اس کے ساتھ یونائٹڈ ٹی وی نامی یوٹیوب چینل بھی ہم آپریٹ کر رہے ہیں، اور اسی طرح یہ سفر ابھی چل رہا ہے. ان دی ڈیز آف پینڈیمک پھر یہ ہوا کہ ہم نے یہ چیز سیریسلی ریئلائز کی کہ جو گراؤنڈ پر بزنس ہے تمام تر وہ نیچے آ رہے ہیں، اور چونکہ ہمارا ایک آن لائن بزنس یونائٹڈ ٹی وی کی صورت میں چل رہا تھا تو اٹ واز گوئنگ اپ، بیکاز آپ نے دیکھا کہ انٹرنیٹ یوزیج بڑھ گئی، لوگ گھروں تک محصور ہو گئے، تو اس کے لیے آن لائن ایک بزنس کا بہت زیادہ اضافہ ہوا. تو اس تمام تر سچویشن سے تجربہ حاصل کرنے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا، کیونکہ اس سچویشن میں ہمارے پاس صرف دو راستے بچ رہے تھے. ایک تو یا تو ہم ہاتھ پر ہاتھ دھر کے بیٹھ جاتے، اور اگر یہ نہیں تو پھر دوسرا یہ تھا کہ اس ہم پریشانی کو طاقت میں تبدیل کریں. اور پھر ایسا ہی ہوا کہ جو میرا سپلائی چین کا چھوٹا سا بزنس تھا، I diverted it to the online shop. اور پینڈیمک ڈیز میں نے ایک آن لائن شاپ کی بنیاد رکھی جس پر میں نے سندھی کلچرل اینڈ ٹریڈیشنل آئٹمس، اور بیسکلی کیونکہ آئی بلانگ ٹو خیرپور میرس اینڈ دیٹ از دا لینڈ آف ڈیٹس، تو میں نے خیرپور کی ڈیٹس کو اس آن لائن شاپ سے ڈیجیٹلائز کرنے کا آغاز کیا. اور یہ میں جسٹ ایکسپیرینس کے طور پر کر رہا تھا، لیکن ٹرولی اسپیکنگ کہ مجھے نہ صرف اس میں بہت زیادہ مزہ آیا، لیکن اس کے جو نتائج تھے وہ بہت زبردست نتائج سامنے آئے. تو اسی غرض سے وہ جو میرا سپلائی چین کا بزنس تھا آئی شفٹڈ دیٹ ٹو دیٹ آن لائن شاپ، اور الحمدللہ ابھی وہ سلولی اینڈ گریجولی گرو کر رہا ہے، بٹ لانگ وے ٹو گو. لیکن پھر بھی میں کہوں گا کہ اگر ہم کمیٹڈ ہیں، ہمارے ارادے پختہ ہیں، تو میرا خیال ہے کہ منزل دور نہیں ہے. اگر میری سوچ اس معاشرے سے تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے، اور میں اس انٹرپرینورشپ کی فیلڈ میں معاشرے کی باتوں کے باوجود بھی اگر سروائیو کر رہا ہوں، تو ایک شیلڈ جو ہے میرے سامنے از مائی فادر، اینڈ آئی ایم ریئلی ویری تھینکفل ٹو ہم کہ جنہوں نے مجھے سپورٹ کیا اور مجھے یہاں تک پہنچنے تک ایک صاف راہ دکھائی. اور ہو سکتا ہے بیکاز اٹ واز وش آف مائی فادر کہ میں ایک سی ایس ایس آفیسر بنوں، اور سی ایس ایس فیلور کا کہیں نہ کہیں پر میرے فادر کو ابھی تک یہ چیز دل میں ہو، جس کا مجھے بہت زیادہ احترام ہے. لیکن آفٹر آل پھر میں یہی بات کہوں گا کہ اگر وہ راستہ بند ہے تو دوسرے تمام راستے کھلے ہیں. اسی طرح میں ان تمام دوستوں کو ایک مرتبہ پھر عرض رکھوں گا جو زندگی میں ایک مایوسی کی کیفیت میں ہے اپنے کیریئر کے حوالے سے، کہ آپ کے کیریئر کی جو لائف ہے دیٹ از بیسکلی اے ٹنل. لائف میں ایک بند ٹنل ہوتی ہے، جبکہ دوسری اس کے پیرل ہی اوپن اینڈ ٹنل ہوتی ہے. اگر ہم بند ٹنل میں گئے ہیں، بند گلی میں پہنچ گئے ہیں، فرسٹریشن ہے ہمیں اور مایوسیاں ہیں، ناکامیاں ہیں، تو ہم دلچسپ بات یہ ہے کہ وہیں سے اس بند ٹنل سے ہم ایک ایسی ٹنل میں بھی سوئچ کر سکتے ہیں جس کا اوپن اینڈ ہے. اور وہ جو اوپن اینڈ ہے جہاں روشنی کی کرن نظر آ رہی ہے، دیٹ از واٹ وی کال حوصلہ، اور دیٹ از رے آف ہوپ، جہاں پر آپ کامیاب بن سکتے ہیں. آئی ٹی کا دور ہے، 21st سینچری ہے، ڈیجیٹل مارکیٹنگ فلرش کر رہی ہے، تو اس میں میرا خیال ہے کہ ان ایمپلائمنٹ کا بڑھنا، میرا خیال ہے کہ اس میں ہم انڈیویجولز کی زیادہ قصور ہے. جو لوگ بے روزگار بیٹھے ہیں اور اپنے آپ کو بے روزگار کہہ رہے ہیں، ایسے
دور میں بھی میرا خیال ہے یہ ان کا ایک انڈیویجول قصور ہے جس کو ہم سوسائٹی پر مسلط نہیں کر سکتے. تو میرا خیال ہے اس وقت یوتھ جو ہے وہ اپنے راستے خود بنا سکتی ہے. اور واٹ وی ہیو ٹو ڈو از دیٹ کہ ہمیں ان کو امپاور کرنا ہوگا. ہمیں اور نہیں تو جو یوتھ اپنا کام کر رہی ہے ہمیں ان کو صرف اسمائل دینی ہوگی, ان کو حوصلہ دینا ہوگا. آپ دیکھیں کہ وہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو بروئکار لاتے ہوئے کہاں پہنچ رہے ہیں. اس لیے میرا خیال ہے کہ اس دور میں زندگی میں مایوسی کا ہونا وہ ایک ہماری اپنی کمزوری ہے جس کو ہم دور کر سکتے ہیں اور زندگی کے کسی بھی موڑ پر دور کر سکتے ہیں. پرٹیکولرلی آئی ایم ورکنگ ان یوٹیوب فیلڈ, تو میں اب بھی دیکھتا ہوں کہ سندھ میں بہت سارے لوگ ہیں جو یوٹیوب چینلز بنا رہے ہیں, لیکن پھر بھی یہ ہے کہ جو یوٹیوب ہے دیٹ از ان ادر سائنس, ایک سیپریٹ سائنس ہے, اس کا ایک اپنا نیکسس ہے, اس کی ایک اپنی ڈیمانڈس ہیں. تو آبویسلی ہم اس کی سائنس کو اب تک سمجھ نہیں پائے. تو جیسے ہم فیس بک لائیو کرتے ہیں ٹریڈیشنل طور پہ ایک روایتی انداز میں, اسی طرح وی آر یوٹیلائزنگ دس یوٹیوب ٹیکنالوجی. لیکن اگر ہم اس کو ایز اے کیریئر آپٹ کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت سارے نوجوانوں کی زندگی بدل سکتا ہے.